تین حضرات مائل اسٹونس ایسکروز اوارڈ بڈنگ پی ایم بی اور کہاں کہاں تک سنو گے کہاں کہاں تک سناؤں سب کچھ سیکھ لیا آپ نے اور مجھے آپ کے کوئزز سے پتہ بھی چل رہا ہے کہ ماشاء اللہ یور گائز آر ایکچولی ڈوئنگ ویری ویل اور انشاءاللہ آپ لوگ بہت جلد اپنا کام خود کر رہے ہوں گے یو ول بی امپاورنگ یور سیلف یو ول بی میکنگ منی اور پھر مجھے نہ بھول جانا اس استاد کو نہ بھول جانا جس نے یہ سب کچھ سکھایا تھا اب ایک امپورٹنٹ سوال ہے جو بچے میرے سیشنز میں سیمینارز میں کانفرنسز میں ورک شاپس میں ہمیشہ مجھ سے پوچھتے ہیں پہلے اسٹیپ کا پتہ نہیں لیکن آخری اسٹیپ پہ پہنچنے کا تو شوق ہمیں ایز اے نیشن ہی ہے نا شارٹ کٹ زندہ آباد اور مجھ سے جو سوال سب سے زیادہ پوچھا جاتا ہے وہ یہ پوچھا جاتا ہے کہ سر میں اگر فری لانسنگ کر لوں تو میری تنخواہ ہے 20,000 روپیہ ہاؤ مچ منی کین آئی میک اچھا ہوا کہ اس ویڈیو کے توسط سے پورے پاکستان کو پتہ لگ جائے گا کہ ہاؤ مچ منی یو کین میک ایز اے فری لانسر چار سینیریوز آپ کے سامنے رکھوں گا بغیر کسی کا نام لیے لیکن وہ چاروں سینیریوز آپ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہیں ٹو گیٹ بیسک لیول آف انڈرسٹینڈنگ ہاؤ پاور فل یو آر اینڈ وٹ یو کین بیکم ایز اے سیزنڈ فری لانسر ایز اے بگنر میں ایک ایسے بچے کو جانتا ہوں جس نے میرے صرف 2 آن لائن سیشنز لیے تھے سیالکوٹ سے تعلق اینڈ ود ان 6 مانتھس اس جوان نے ویگن آر سوزوکی کی خریدی اپنے پیسوں سے اسمائل آ رہی ہے چہرے پہ میں ایسے بچوں کو بھی جانتا ہوں جو 2 سال کام کرنے کے بعد اپنی جاب کو کوئٹ کر گئے اور ان کے ساتھ 5-5, 10-10 لوگ ایز دیئر امپلائی کام کر رہے ہیں کتنی اچھی بات ہے اللہ پاک نے ان کو ایک وسیلہ بنا دیا کہ وہ اور لوگوں کو مدد کر سکیں ان کے ذریعہ معاش کا وسیلہ بن سکیں تو جناب لمٹ کیا ہے لمٹ کا جواب اسکائی از دا لمٹ اگر آپ فری لانس مارکیٹ پلیسز پہ ایکسرسائز ضرور کیجیے گا کہ آپ جا کے سرچ فار فری لینسز کریے گا جو بھی ہو چاہے وہ اپورک ہو چاہے وہ guru.com ہو چاہے وہ فائیور ہو چاہے وہ کوئی بھی فری لینس مارکیٹ پلیس ہو آپ انسپائر ہو جائیں گے کہ منتھلی فری لینسز کتنا ارن کرتے ہیں یو کین ارن رینجنگ بٹوین $10,000 to $10,000 ایزیلی بالکل ایزیلی صرف محنت درکار ہے میں نے اپنی پیک میں بہت کام کیا اور ظاہر ہے ایک سرٹن اماؤنٹ آف منی بھی منتھلی جنریٹ کیا کمپنی بھی بنائی لوگوں کو روزگار بھی دیے اور میں ہنسی مذاق میں لوگوں کو کہتا ہوں کہ اگر فری لینسنگ نہ ہوتی نا تو کسی نے مجھے 2-1,000 روپے کی بھی نوکری نہیں دینی تھی جو کام دل سے کیا جائے اس میں ترقی ہی ترقی ہے پیسے کی پیچھے بھاگنا یہ ایڈوائزیبل نہیں ہے میں نے اپنے کام سے لگن دکھائی میں نے محنت کی میں نے دن رات ایک کیا آئی لٹرلی سلیپٹ انڈر دا ڈیسک اگر آپ کا یہ پیشن ہو اسکائی از دا لمٹ پیسے کے پیچھے اگر آپ بھاگے کہ جناب میں نے ایکس نمبر آف اماؤنٹ کمانا ہی کمانا ہے یقین جانو ایسی جھنجھلاٹوں میں پڑو گے کہ آپ فوکس نہیں کر پاؤ گے اپنے کام سے پیار نہیں کرو گے اپنے کام سے لگن نہیں دکھاؤ گے سو سب سے ضروری یہ ہے کہ اپنے کام سے محبت کی جائے خوش قسمت ہوتے ہیں وہ لوگ جن کا ذریعہ معاش ان کا شوق ہوتا ہے اگر آپ فری لینسنگ کا شوق رکھتے ہیں جذبہ رکھتے ہیں اور آپ کام کی طرف فوکسڈ ہیں اپنی کمیونیکیشن اسکل پہ فوکسڈ ہیں بزنس ڈیولپمنٹ اسکل پہ فوکسڈ ہیں آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے پاس پروجیکٹس کی لائن لگ جائے کیوں لگی ہوئی ہو یو وانٹ ٹو بیکم اے اسٹار ان ڈیمانڈ منی از اے بائی پروڈکٹ آف سکسیس دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں منی از اے بائی پروڈکٹ آف سکسیس اگر آپ کامیاب فری لینسر بن گئے پیسہ آپ کے قدم چومے گا شرط یہ ہے کہ اپنے کام سے لگن
मैं ऐसे बच्चों को जानता हूं पाकिस्तान के अंदर जो जॉबलेसनेस की डिसअपॉइंटमेंट का शिकार थे. दे वर फाइंडिंग इट हार्ड टू मीट एंड्स. घर का चूल्हा बंद हो गया था. मैं ऐसी एक डाइवोर्स लेडी को जानता हूं जो मेरे पास आई और उसने प्लीट किया, भाई मेरे दोनों बच्चे स्कूल से बाहर हैं, मेरे घर का किचन नहीं चल रहा और मुझे जरिया माश कोई नहीं है. और 6 months लेटर वो खातून कंटेंट राइटिंग करके ना सिर्फ उनके बच्चे स्कूल वापस चले गए बल्कि उन्होंने किराए का मकान भी लिया और अब इज्जत की ज़िंदगी गुजार रही. ये ख्वातीन के लिए, अपनी बच्चियों के लिए, उनके लिए ये बात मैं बोल रहा हूँ. सो स्काई इज़ द लिमिट. फोकस ऑन योर पैशन, फोकस ऑन योर वर्क, लव योर वर्क. इफ़ यू कैनॉट लव योर वर्क एंड यू आर नॉट थिंकिंग अबाउट योर वर्क डे एंड नाइट, अगर आपका काम आपको बिस्तर से छलांग मार के कंप्यूटर की तरफ नहीं लेके जाता सुबह के वक्त, तो यकीन जानिए देयर इज समथिंग रॉन्ग. यू नीड टू सेट योर प्रायोरिटीज राइट. स्काई इज द लिमिट. और मैं इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपकी भी सक्सेस स्टोरीज, मैं तो क्या पूरा पाकिस्तान देखेगा, लेकिन उसके लिए शर्त है अपने काम से मोहब्बत, अपने काम से प्यार, अपने काम से लगन. पैसा आ जाएगा, स्काई इज द लिमिट. इंशाल्लाह इतना कमाओगे कि बेतहाशा कमाओगे और हिसाब नहीं रहेगा. बट पहले अपने आप को समझो, अपनी स्किल को समझो, अपने आप को पॉलिश करो एंड यू विल बी एबल टू सक्सीड एज अ फ्रीलांसर.